من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبحان قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللقاء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى ويرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا سورة بني إسرائيل کی تفسیر کے سلسلے کی 22 تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں اور سلسلہ کلام یہاں تک پہنچا تھا کہ شیطان کی اس بے باک صاف بیانی کے باوجود کہ میں سب کو بہکاؤں گا ذات واجب نے یہ اعلان کر دیا تھا کہ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان میرے بندوں پر ترے اختیار نہیں ہے وکفا بربک وکیلا اور تیرا رب کافی ہے ان کو سنبھالنے کے لیے ان کو سہارا دینے کے لیے اس کے بعد کی جو آیتیں پڑھی گئیں
اس کا ترجمہ، خلاصہ، تفسیر، سلسلہ کلام کو باقی رکھنے کے لیے یہ ہے کہ انسان جب مصیبتوں میں مبتلا ہوتا ہے، بے اختیار ہم کو آواز دیتا ہے، ہم نے تو وعدہ کیا ہے کہ ہم اس کو سہارا دیں گے، مگر جب وہ مصیبتوں میں مبتلا ہوتا ہے تو بے اختیار ہم کو پکارتا ہے، اور اس کی عادت ہے کہ جب مصیبتیں ٹل جاتی ہیں تو منہ موڑ کے بھاگ جاتا ہے. اور کبھی ایسا ہوا کہ وہ طوفان میں گھر چکا تھا، ہم نے اس کو طوفان سے بچا لیا، مگر خشکی پر پہنچ کر، ساحل پر پہنچ کر اس نے ہم سے بغاوت کی. تو کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم ساحل پر عذاب نہیں لا سکتے ہیں؟ کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم خشکی پر عذاب نہیں لاتے ہیں؟ کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم صحراؤں میں قیامت خیز طوفانوں کو اور قیامت خیز ہواؤں کو نہیں چلا سکتے؟ بہرحال جب یہاں بھی بلاؤں میں وہ گرفتار ہوتا ہے تو آخری منزل پر وہ ہم کو پکارتا ہے، مگر اس وقت آواز دیتا ہے جب تقریباً وہ یہ محسوس کرنے لگتا ہے کہ اب اس کا کوئی سہارا نہیں ہے. ہم نے انسان کو بڑی شرافت دی تھی، ہم نے انسان کو بہت تکریم عطا کی، ہم نے مکرم کیا بنی آدم کو، لقد کرمنا بنی آدم، اور ہم نے اپنی مخلوق میں سے بہت سو پر بنی آدم کو فضیلت دی اور ان کو طیب چیزوں کا رزق عطا کیا، اور بہت سو پر ہم نے افضلیت دی، فضیلت دی، اور یہ چاہا کہ بنی آدم ہماری کرامت کو، ہماری بزرگی کو، ہماری فضیلت کو نہ بھولے. اور اس لیے نہ بھولیں کہ اگر ان کی اپنی بزرگی کا وہ خیال رکھیں، ان کی اپنی کرامت جو ان کو عطا ہوئی ہے اس کا خیال رکھیں، ان کی اپنی شرافت جو ان کو عطا ہوئی ہے اس کا وہ خیال رکھیں، تو یقیناً وہ پھر سوا ایک کے کسی اور کے سامنے سر نہیں جھکائیں گے، وہ ایک ہی کی پرستش کریں گے، وہ کسی ہمارے غیر کی پرستش نہیں کریں گے. شرافت انسان کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی پیشانی ایک ہی کے سامنے جھکے، ہر ایک کے سامنے نہ جھکے. اور اس طرح سے اب اگر اس نے ہم سے منہ موڑ کے بہت سو کو پکارنے کی کوشش کی، بہت سو کو بلانے کی کوشش کی، اور یہ سمجھا کہ یہ بھی سہارا دیں گے، وہ بھی سہارا دیں گے، تو دنیا تو گزر ہی جائے گی، کبھی کبھی تو ہماری رحمانیت دنیا میں مہلت عظیم دیتی ہے اور پوری دنیا راحت کے ساتھ کسی کی گزر جاتی ہے. لیکن اس دن کیا کریں گے؟ یوم ندعو کل اناس بامامہم، جس دن ہم پوری انسانیت کو ان کے امام کے ساتھ بلائیں گے. جس نے جس کو امام بنایا تھا وہ بھی سامنے رہے اور وہ انسانیت بھی سامنے رہے، تو اس وقت ان کو پتا چلے گا کہ کس نے کس کو امام بنایا تھا اور کون امام سہارا دے سکتا ہے. ہم اس مارکۃ العرا اور اہم ترین آیت پر بنی اسرائیل کے سورے کی پہنچ چکے، اور آپ کی اطلاع کے لیے اس آیت کے سلسلے میں مفسرین نے جو ہنگامہ آرائیاں کی وہ بھی آپ سے پوشیدہ نہ رہے تو بہتر ہے. اس آیت کی تفسیر میں مفسرین دو گروہوں میں بٹ گئے، دو گروہوں میں بٹ گئے. ایک نے یہ طے کر لیا کہ امام کی اصطلاح کو اس طرح سے استعمال کیا جائے کہ پہلے لغت میں دیکھیں اور اس کے بعد آنے والی آیت کو دیکھیں، تو ایسی صورت میں انہوں نے کہا کہ امام کی جمع ہے، اور مفسر
کہ یوم ندعو کل اناس بے امامہم، ندعو کے معنی پکارنے کے کیے گئے، جس دن ہم انسانوں کو ان کی ماں کے نام سے پکاریں گے. اے تفسیر کا امام ام کی جمع ہے لغت، اور ایک تفسیر یہ کی گئی کہ امام کے معنی اعمال نامے کے ہیں، کہ ہم بلائیں گے انسانوں کو ان کے نامے اعمال کے ساتھ، اس لیے کہ وہ اما من اوتیا کتابہ بیمینہ، اس کے بعد کی آیت سے سلسلہ ملاتے ہیں، اور جس کو ہم سیدھے ہاتھ میں اس کی کتاب دیں گے وہ تو جنت والا ہوگا. تو بہرحال اور بھی کچھ تفسیریں کی گئیں، ان تفسیروں میں خصوصیت کے ساتھ احمدی کمنٹیٹر، احمدی فرقے کا مفسر مولانا محمد علی، اس نے البتہ انگریزی میں یہ لکھا، انگریزی تفسیر میں اپنی، کہ انسانوں کو ان کے لیڈرز کے ساتھ بلایا جائے گا. تو لفظ لیڈر اس نے رکھا، اور بعد میں لکھا کہ اگرچہ یہ تفسیریں بھی ہونی ہیں کہ اعمال نامہ ان کا امام ہے، اس کو یہ بتلانے کی اس لیے ضرورت ہوئی کہ یہی ایک فرقہ ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ ہم ہر زمانے کے لیے اپنا ایک امام چن لیں گے. یہی ایک فرقہ ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ ہر زمانے میں ہم اپنا ایک امام چن لیں گے، اس واسطے اس نے کہا ہم لیڈر کے ساتھ بلائیں گے، اپنے قائد کے ساتھ بلائیں گے. اور اس آیت کی تفسیر میں ایک ایسی بوکھلاہٹ پائی جاتی ہے مفسرین میں، کیسا معلوم ہوتا ہے کہ یا تو لکھنے والا یہ چاہتا ہے کہ اگر یہ آیت قرآن میں نہ آتی تو اچھا تھا، نہ آتی تو اچھا، اور اگر آ گئی ہے تو اس طرح سے گزرو کہ پڑھنے والا اگر بنظر غائر ہمارے ترجمے یا تفسیر کو نہ پڑھے تو یہ سمجھے کہ ٹھیک ہی ہوا. لیکن ظاہر ہے کہ ہماری زندگی اسی آیت سے وابستہ ہے، اس لیے ہم اس سرسری طور پہ تو نہیں گزر سکتے. سورہ یوسف کی ایک آیت ہے، کم من آیت فی السماوات والارض یمرون علیہا وہم انہا مورزون، زمین و آسمان میں کتنی ایسی نشانیاں ہیں کہ جس پر سے گزرنے والے اس تساہل سے گزرتے ہیں، اس بیگانہ روی سے گزرتے ہیں کہ جیسے انہوں نے کچھ دیکھا ہی نہیں. یہ سورہ یوسف ہے. تو بالکل اسی طرح سے مفسرین اس آیت پر سے ایسے گزر گئے، اور کبھی لغوی معنی لے کر، کبھی اصطلاحات پہ جا کر، کبھی سیاق و سباق قرآن کو دیکھ کر کہ آیتیں یوں آ رہی ہیں معنی یہ ہوں گے. آیتیں جو آ رہی ہیں وہ یہی آ رہی ہیں کہ شیطان نے بہکانے کا اعلان کیا ہے، ہم سنبھالنے کی ذمہ داری لیتے ہیں، شیطان اپنی کوششوں میں کامیاب ہو کر مزاحمت پیدا کرتا رہے گا، ہم اپنے لطف کو کام میں لا کر سلسلہ ہدایت کو مستقل کر دیں گے. شیطان اپنی کوششوں کی کامیابی دیکھنے کے لیے وہ چاہے گا کہ گروہ گروہ اس کا نام لے کر محشر میں آئیں. تو ظاہر ہے کہ ہم بھی یہ چاہیں گے کہ جو بھی گروہ آئے، جو بھی گروہ آئے، تنہا کوئی نہ آئے، تنہا کوئی نہ آئے، یا بتلاتے ہوئے آئے کہ کون کس کا ہے. تاکہ ہم بتلا سکیں کہ یہ نسبت، یہ اضافت، یہ مناسبت اس کو کس نتیجے پر پہنچائے گی،
یوم ندعو کل اناس بامامہم، وہ قیامت کا دن ہوگا جبکہ ہم بلائیں گے تمام انسانوں کو ان کے اپنے ائمہ کے ساتھ. اب ہمارے مفسرین نے یہاں ایک ایک امام سے روایت لی ہے، تقریباً 7 ائمہ نے ہمارے اس آیت کی تفسیر کی، اور مجمع البیان، صافی، نور الثقلین، عمدۃ البیان، میزان اور تبیان، یعنی تبیان ہماری سب سے پہلی تفسیر ہے محمد ابن حسن دوسری شیخ الطائفہ کی، بہت بڑی کتاب ہے. تو ان تمام تفاسیر میں اور اس کے علاوہ جتنی تفسیریں لکھی گئی ہیں ان سبوں وضاحت کی کہ 7 ائمہ نے اعلان کر دیا کہ ہر ایک گروہ اپنے اپنے ائمہ کے ساتھ آئے گا، جس کو اس نے امام سمجھا ہو. یہ نہیں کہ ہم ہوں گے، یہ نہیں کہ ہم ہوں گے، بلکہ آپ نے جس کو اپنا امام بنایا اس کے پیچھے جائیے. دنیا میں بھی قاعدہ ہے کہ جب کہیں آپ کو بلایا جائے کسی اجتماع میں تو پہلے لیڈر سامنے ہوتا ہے اور بعد میں فالوورز ہوتے ہیں. چجائے کہ روز حساب بارگاہ رب العزت میں پیش ہونا ہے تو پہلے لیڈر آگے آئے کہ پروردگار میں نے یہ رہبری کی تھی اور اس طرح سے یہاں تک پہنچایا ہے اور یہ آئے ہیں، اب اس وقت ان سے حساب لے لے. یوم ندعو کل اناس بامامہم، ہر ایک اپنے امام کے ساتھ آئے گا. تو امام کے معنی نہ ام کی جمع سے مراد ہے اور نہ نام اعمال ہے، اس واسطے کہ قرآن مجید نے جہاں جہاں اس لفظ کو استعمال کیا ہے اگر وہاں بھی نام اعمال ہے تو پھر آپ کو اختیار ہے. انی جاعلک للناس اماما، اے ابراہیم ہم نے تجھ کو انسانیت کے لیے کیا ترجمہ کریں گے، ماں بنایا، نام عمل بنایا. انی جاعلک للناس اماما، اقریاں امام کے کیا معنی، کسی مقام پر کوئی توجہ. انی جاعلک للناس اماما، یہ وہ آیت ہے کہ جہاں مفسرین نے بجز اس کے صرف وہ ترجمہ کر کے آگے بڑھا، تفسیر نہیں کی، یہ بھی نہیں بتلایا کہ یہ آیت کب آئی، یہ بھی نہیں بتلایا کہ امامت کب ملی، رسالت سے پہلے ملی، نبوت سے پہلے ملی، خلت سے پہلے ملی، یا رسالت نبوت خلت کے بعد ملی. اگر ملی تو امامت کا مقام کیا ہے، نبوت کا مقام کیا ہے، اس پر گفتگو نہیں. بہرحال انی جاعلک للناس اماما، میں نے تجھ کو انسانیت کے لیے امام بنایا. اس کے ساتھ ہی ابراہیم بہتر جانتے تھے کہ امام کے معنی کیا ہے، ابراہیم نے کہا وَمِن ذُرِّيَّتِي، کیا یہ عہد امامت میری اولاد میں آئے گا؟ قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِ الظَّالِمِينَ، حکم ہوا ہم ظالموں کو عہد امامت نہیں دیتے، ظالموں کو عہد امامت نہیں دیتے. اس کے معنی یہ جو امامت الہی ہے، جو امامت الہی ہے، جو امامت حقیقی ہے، قیامت تک وہ ظالم کو نہیں مل سکتے. اور یہی تفسیر ہے امام رضا صلوات اللہ علیہ وسلم. تو آپ نے دیکھا کہ یہ ایک محل تھا استعمال کا،
دوسرا محل استعمال کا ارشاد ہوا ونرید ونمن علی الذین استضعفوا فی الارض ونجعلہم ائمۃ ونجعلہم الوارثین، اور ہم نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ جن کو دنیا کمزور بنا دے زمین میں ہم ان کو امام بنائیں، وارث بنائیں. اب یہاں ائمہ کے کیا معنی ہے؟ اب یہ ائمہ کس کی جمع ہے؟ وہ تو ان کی جمع امام ہے، یہ ائمہ کس کی جمع ہے؟ دو. تیسری منزل ائمتن یہدون الی الجنہ، وہ ائمتن یدعون الی النار، کچھ ائمہ ہیں جو ہدایت کریں گے جنت کی طرف، کچھ ائمہ ہیں جو دعوت دیں گے جہنم کی طرف. تو امامت بڑھ گئی، اسی واسطے یوم ندعو کل اناس بے امامہم، ہر ایک اپنے امام کو لے کر آئے، ہر ایک اپنے امام کو لے کر آئے. تو یہاں بھی آپ کو وہی معنی کرنے پڑیں گے کہ ہم نے ان کو امام بنایا، وارث بنایا. دوسرے مقام پر یہ ہوا کہ ہم نے ان کو امامت دی یا امام بنایا تاکہ وہ ہدایت کریں جنت کی طرف، اور دوسرے امام بنے تاکہ وہ دعوت دیں اپنے ماننے والوں کو جہنم کی طرف. یہ بھی لفظ امامت ہے. اور ایک مقام ہے کہ جہاں صحیح معنی میں آپ کی توجہ کو مبذول ہونا چاہیے، آیت آپ سب کو یاد ہے مگر استدلال کے لیے یاد رکھیے، وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُّبِينٍ، اور ہر چیز کو ہم نے احصا کر کے امام مبین میں رکھا. یہاں بھی ماں ہے، یہاں بھی جمع ہے، ام کی جمع ہے. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُّبِينٍ، ہم نے ہر شے کو احصا، یہاں بھی نام اعمال ہے. دیکھیے دونوں یہاں لفظ نہیں آ سکتے، اس وقت یہاں مانا کیے گئے یہ قرآن سے مراد ہے، یہ قرآن سے مراد ہے. تو بہرحال اگر امام سے مراد قرآن ہے تو سورہ فرقان میں آواز دی کہ پیغمبر آئیں گے محشر، محشر میں آئیں گے، اور آنے کے بعد بے اختیار یہ کہیں گے کہ وقال الرسول، وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اور رسول قیامت میں یہ کہے گا کہ پروردگار میری قوم قرآن کو چھوڑ چکی تھی، میری قوم ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، میری قوم قرآن کو چھوڑ چکی تھی، اور کل شیء احصیناه فی امام مبین، اگر امام مبین سے قرآن مراد ہے تو قوم تو چھوڑ چکی. اس طرح سے اب پھر واپس آئیے جس آیت سے ہم نے ابتدا کی تھی، یوم ندعو کل اناس بامامہم، بنی اسرائیل کے سورے میں غرر آیات سے یہ آئے تھے کہ وہ دن جب کہ ہم دعوت دیں گے، بلائیں گے، پکاریں گے انسانوں کو کہ آؤ اپنے اپنے امام کو لے کر، اپنے اپنے امام. تو اب میں ذرا آپ کے سامنے تفسیر کی تشریح کر دوں کہ امام باقر، امام صادق، یعنی صادقین، اور امام کاظم اور امام رضا صلوات اللہ وسلامہ علیہما، اور اس کے بعد امام تقی جواد، امام علی نقی صلوات اللہ وسلامہ علیہما، اس کے بعد امام حسن عسکری. سات امام ہیں، سات امام ہیں جنہوں نے یہ کہا کہ ہر ایک، ہر ایک اپنے زمانے کے امام کے ساتھ آئے گا، ہر ایک اپنے زمانے کے امام کے ساتھ آئے گا جس کو اس نے اپنے دور کا امام مانا ہو، جس کو اس نے اپنے دور کا امام مانا ہو اس کے ساتھ اس کو رہنا پڑے گا. یہ ہماری تفسیر. اور وہاں
تفسیروں کا یہ حال ہے کہ ایک اہم تفسیر ابھی ابھی آئی ہے خواجہ عبداللہ انصاری کی، اس کی کوئی تقریباً 10 جلدیں ہیں، وہ یومن اٹو کل اناس میں امامہم کی تفسیر میں انہوں نے کہا کہ ایک تو ماں کے بھی معنی ہے امام کے، ایک معنی عمل نامے کے بھی ہے، اور سارے مفسرین متفق ہیں کہ یہ نامہ اعمال ہے، کہ جب ہم نامہ اعمال کے ساتھ انسانوں کو بلائیں گے اس کے بعد ہی لکھا سوا امام جعفر صادق۔ آپ نے یاد فرمایا کہ نہ اماں سے مراد ہے نہ عمل نامہ مراد ہے، بلکہ سے مراد ہر وہ امام ہوگا جس کو قوم نے اپنا امام بنایا ہو، ساتھ جانا پڑے گا، ساتھ جانا پڑے گا۔ تو اب ایسی منزل پر کتنا اہم مسئلہ ہو جاتا ہے، کتنا اہم مسئلہ ہو جاتا ہے اگر آپ غور کریں کہ یوم ندعو کل اناس، پوری انسانیت کو، آدم کی اولاد کو بلائیں گے، نوح کی امت کو بلائیں گے، ابراہیم کی امت کو بلائیں گے، موسیٰ کی امت کو بلائیں گے، عیسیٰ کی امت کو بلائیں گے۔ تو ابراہیم کی امت تک تو ٹھیک ہے کہ ابراہیم کی امت یہ کہے گی کہ یہ امام، اب اس کے بعد بس ظاہر قرآن نے تو یہ نہیں بتلایا کہ نوح امام تھے، مگر ظاہر قرآن میں ایک عجیب و غریب یہ صورت رہی کہ ابراہیم کی امامت کے بعد ہی قرآن مجید میں یعقوب اور اسحاق کا جب تذکرہ کیا تو کہا کہ وہ جعلناہم ائمتن یہدون الی الجنہ، ان کو ہم نے امام بنایا، پیشوا بنایا تاکہ وہ جنت کی ہدایت کرے۔ اس کے معنی یہ ہوئے کہ ہر ماضی کے دور کا نبی ان کی اپنی امت کا امام رہا ہے، یہ استدلال ہے جب یعقوب اور اسحاق کے لیے لفظ آ گیا۔ مگر یہ کہ ختمی مرتبت کی بات جب آئی تو مقام قوتمیت مقام ولایت عظمی ہے، مقام امامت کبرا ہے، مقام امامت کبرا ہے، اور اس امامت کبرا کی منزل پر مفسرین عامہ نے یہ کوشش کی کہ پیغمبر کی رسالت سے گفتگو ہو، ختم نبوت سے گفتگو ہو، ان کے پیغمبر ہونے پہ گفتگو ہو، مگر میں نے عام مفسرین کو پیغمبر کی امامت پر گفتگو کرتے ہوئے نہیں پایا کہ پیغمبر امام ہے، آپ نے یعنی عام مفسرین نے امامت ختمی مرتبت سے گفتگو ہی نہیں کی، وہ ایسے چپ ہو گئے کہ جیسے فقط ابراہیم ہی امام ہو کے رہ گئے۔ کیوں؟ فقط اس بات سے کہ وہ نبوت پہ اس لیے باتیں کرتے ہیں کہ نبوت کو ختم ہونا ہے، کو اس لیے نہیں چھیڑتے کہ امامت کو اسی سطح سے آگے جانا ہے، امامت پہ گفتگو ہی نہیں کرتے ختمی مرتبہ۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر امامت ہے تو کہیں یہ نہیں کہا کہ امامت ختم ہوئی، قیامت تک رہنا ہے، یوم ندعو کل اناس بامامہم، قیامت تک رہنا ہے۔ تو اس اعتبار سے امامت ختمی مرتبت ایک ایسی سطح بلند پر ہے جہاں میری زبان عاجز ہے اور قوت بیان یقیناً جواب دے رہی ہے، اس لیے کہ ایک طرف دلیل اور عقل کا تقاضا یہ ہے کہ پھر پوچھوں کہ یہ امامت اگر ملی تو کب ملی، رسالت کے بعد ملی، نبوت کے بعد ملی، یا خاتمیت کے ساتھ ساتھ ملی، کب ملی، اور اگر جب ملی اسی سطح سے جا رہی ہے
تو اس کے بعد آنے والا ممکن ہے نبی نہ ہو, ممکن ہے نبی نہ ہو, مگر نبی جس کے لیے یہ کہے انک تسمعوا ما اسمعوا وترى ما ارى, تم وہی سنتے ہو جو میں سنتا ہوں, تم وہی دیکھتے ہو جو میں دیکھتا ہوں. تو اب یہاں تک تو بات سمجھ میں آئی, ہم سلسلہ کلام کو آگے بڑھا رہے ہیں, بنی اسرائیل کی آیت سے بحث ہو رہی ہے اور بڑی اہم بحث ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا اس دور کے مفکرین نے بھی یہی طے کیا ہے کہ قرآن میں لفظ امام اسی معنی میں ہے, قرآن میں لفظ امام اسی معنی میں استعمال ہوتا ہے جیسے کہ لغت نے استعمال کیا کہ ام کی جمع امام ہے. تو اگر یہی ہے تو پھر سب سے بڑی ذمہ داری اس غلط فہمی کی یا اس غلط راہ پر لے جانے کی سب سے بڑی ذمہ داری اقبال پہ ہوگی, اس لیے کہ اقبال نے بے تحاشا امامت سے گفتگو کی, بے تحاشا اس نے کہا کہ عقل بے مایا امامت کی سزاوار نہیں. کس منزل پہ کہا عقل بے مایا, یعنی مطلب یہ کہ اگر کسی کی عقل بہت بہت بلند ہے تو جب بھی وہ عقل دعویٰ نہیں کر سکتی کہ مجھے امام بنا دو, عقل بے مایا امامت کی سزاوار نہیں. راہبر ہو زن و تخمی تو زبوں کار حیات, اگر فقط اندازے پر اور تخمینے پر کام چلنے لگے تو زندگی الٹ جائے. عقل بے مایا امامت کی سزاوار نہیں, یعنی بتلانا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے تعقل کی بنا پر نہ کسی کو امام بنا سکتے ہیں نہ آپ اپنے عقل کے کمال پر امام بن سکتے ہیں جب تک کہ خدا کسی کو امام نہ بنا دے. عقل بے مایا امامت کی سزاوار نہیں, راہبر ہو زن و تخمی تو زبوں کار حیا, خوب و ناخوب عمل کی ہو گرہ وا کیوں کر, جب حیات آپ نہ ہو شارح اسرار حیات. انہیں خود وجود یہ بتلائے کہ وجود کے اسرار کیا ہیں, حیات یہ بتلائے کہ حیات کے اسرار کیا ہیں, اور حیات حقیقی ذات واجب کے لیے. تو ذات واجب اسرار حیات کو بتلانے کے لیے کسی کو چن لے, کسی کو پسند کر لے. عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول, غیب کا عالم ہر ایک کو علم غیب نہیں دیتا جب تک کہ رسولوں میں سے کسی کو مرتضی نہ کرے. ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب, اللہ تم میں سے ہر ایک کو غیب کا عالم اور غیب کا عامل نہیں قرار دیتا. تو اقبال نے یہاں سے بحث شروع کی اور کہا کہ عقل بے مایا امامت کی سزاوار نہیں, راہبر ہو زن و تخمی تو زبوں کا رہا. اور اس کے بعد پھر اب امام کے متعلق گفتگو کی. اب آپ سوچتے جائیے کہ اقبال نے لفظ کو کہاں کہاں استعمال کیا اور اس امام کے معنی کیا نامہ اعمال کے ہو سکتے ہیں, آپ کے ذہن میں معنی رہے کیونکہ مفسرین نے اس آیت میں نامہ اعمال لیا ہے. اور میں پوچھتا جاتا ہوں آپ سے شیخ پڑھ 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 کے ان کے اقبال کے, اس راز سے واقف ہے نہ ملا نہ فقی, اس راز سے واقف ہے نہ ملا نہ فقی, وحدت افکار کی بے وحدت کردار ہے خام. فکر میں اگر وحدت آ جائے اور کردار میں وحدت نہ ہو تو کیا بات, افکار کی وحدت کے ساتھ کردار میں وحدت چاہیے. اس راز سے واقف ہے نہ ملا نہ فقی, وحدت افکار کی بے وحدت کردار قوم, قوم کیا چیز ہے, قوموں کی امامت کیا ہے, اس کو کیا سمجھیں گے بیچارے دو رکعت کے امام. اس راز سے واقف ہے نہ ملا نہ فقی, وحدت افکار کی بے وحدت کردار ہے قوم.
قوم کیا چیز ہے، قوموں کی امامت کیا ہے. اب یہ امامت کے معنی کیا ہے؟ یہاں نامہ عمل ہے، اعمال نامہ ہے. قوم کیا چیز ہے، قوموں کی امامت کیا ہے، اس کو کیا سمجھیں گے بیچارے دورہ کر کے. پھر کہا اقبال، تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے، تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے، حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے. ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیدار. حاضر و موجود آپ سمجھ رہے، نفع حاضر نفع موجود، یعنی آج کا فائدہ، آج کا فائدہ، اس وقت کا فائدہ نہیں. نہیں، امام آج کا فائدہ نہیں چاہتا ہے. امام چاہتا ہے کہ آخرت کی تیاری کرو، یوم آخر کی تیاری کرو. ہے وہی تیرے زمانے، تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے، حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے. ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیدار کرے. دیکھ احساس زیاں تیرا لہو گرما دے، فقر کی سان پہ لا کر تجھے تلوار کرے. دیکھ احساس زیاں تیرا لہو گرما دے، فقر کی سان پہ لا کر تجھے تلوار کرے. فتنہ ملت بیضا ہے امامت اس کی، فتنہ ہے، فتنہ یعنی دوسری امامت. یہدون الی الجنہ یدعون الی النار. فتنہ ملت بیضا ہے امامت اس کی جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار کرے. پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے، حق تجھے میری طرح صاحب اقرار کرے. ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے. دیکھ احساس زیاں تیرا لہو گرما دے، فقر کی سان پہ لا کر تجھے تلوار کرے. فتنہ ملت بیضا ہے امامت اس کی، اسلام کے لیے فتنہ ہے. اسلام کے لیے فتنہ ہے، یہی وہ منزل ہے جو حسین کے لیے اقبال نے کہا تھا، سن خلافت رشتہ قرآن وسیق. جب خلافت نے قرآن سے رشتہ توڑ لیا، حریت را زہر اندر کام رہی اور آزادی کا گلا گھوٹا گیا. خوف سن سر جلوائے خیر الامم، سن صحاب قبلہ باران در قدم، بر زمین کربلا باری دو. یہ ہے فتنہ ملت بیضا ہے امام جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار کرے. دیکھا آپ نے امامت. اب یہاں بھی آپ بتلائیں کہ اقبال کے پاس مفہوم امامت کیا ہے. آپ کے پاس کیا مفہوم ہے اور آپ کے مفکر کے پاس کیا مفہوم ہے، میں چاہتا ہوں کہ پوری گہری سٹڈی کی جائے اقبال کی، اور مختلف مقامات سے اس کو لے لیا جائے کہ یہ اقبال کے پاس یہ لفظ کن معانی میں استعمال ہوتا ہے. اور پھر آگے چل کر ایک مرتبہ تو صاف صاف کہ ہنوز ان چرق نیلی کچھ خرام است، یہ چرق کی رفتار بگڑ گئی، فلک کی رفتار بگڑ گئی. ہنوز ان چرق نیلی کچھ خرام است، ہنوز ان کارواں اندر خرام است. اب یہ کاروان منزل پہ نہیں جائے گا، ابھی چل رہا ہے، بھٹک رہا ہے. جے کارے نا تمام ماں چپر سی، تو میدانی کے ملت بے امامت.
سارے ناتمام ماں سے پرسی، ہمارا کام کیوں بگڑ گیا، کیوں پوچھ رہے ہو؟ امیدانی یہ ملت بے امام اقبال اپنے دور میں اعلان کر گئے، ملت کا کوئی امام ہی نہیں ہے، ملت کا کوئی امام نہیں ہے۔ ملت کے اقبال نے تجزیہ کیا، صحیح تجزیہ کیا اور کہا کہ ملت بے امام، یعنی ملت بے امام، ملت کے لیے امام نہیں ہے یا ملت امام کو مانتی نہیں ہے۔ امیدانی کہ ملت بے امام۔ تو آپ نے دیکھا کہ یہ وہ تصور امامت ہے کہ جس کو جگہ جگہ شعرا نے مختلف طریقوں سے پیش کیا، مختلف طریقوں سے پیش کیا، اور اقبال نے تو بڑی بسیط بحث کی ہے اپنے خطبوں میں بھی اور اپنے اشعار میں بھی کہ کیا بات ہے، کیوں ملت کی پریشانی ہے، اس لیے کہ ملت میں وحدت کردار نہیں ہے، وحدت کردار بغیر امام کے نہیں ہے، ممکن نہیں ہے، ممکن ہے فکر میں وحدت آ جائے مگر عمل میں انسان کا ایک ہونا وہ ناممکن ہے، وہ ایک طرف لے جا رہا ہے، وہ ایک طرف لے جا رہا ہے، اس کی فقہ کچھ اور ہے، اس کی فقہ کچھ اور ہے، کردار میں وحدت کیسے آئے جب تک کہ امام ایک نہ ہو؟ کردار میں وحدت کیسے آئے؟ تم میدانی کے ملت بے امام۔ اور اس طرح سے اب ہم اگر ایک اور منزل کو سر کریں تو چاہے ایک امر بھی آپ کو یاد رہ جائے، ایک امر بھی آپ کو یاد رہ جائے تو میں سمجھتا ہوں میری مجلس کا حاصل مجھے مل گیا۔ جس کا امام نہیں ہوتا وہ کیا کرتا ہے؟ اقبال نے تو کہا تو میدانی کے ملت بے امام۔ میں پوچھتا ہوں جس کا امام نہیں ہوتا وہ کیا کرتا ہے؟ تو یگانہ چنگیزی نے دو شعر کہے تھے، وہ بھی یاد رکھ لیں، جس کی تلوار کا ہو لوہا تیز، جس کی تلوار کا ہو لوہا تیز، حجت ناتمام کیا کرتا، جس کی تلوار کا ہو لوہا تیز، حجت ناتمام کیا کرتا، جس کو چاہا بنا لیا دیوتا، بندہ بے امام کیا کرتا۔ تلوار کا ہو لوہا تیز، حجت ناتمام کیا کرتا، جس کو چاہا بنا لیا دیوتا، بندے بے امام۔ تمہیں دانی کے ملت بے امام، یہ گانا نے نتیجہ بتلا، نتیجہ بتلا دیا کہ نگاہ لیڈرشپ تو چاہتی ہی ہے، فطرت انسان میں لیڈرشپ ہے، فطرت انسان نقال ہے، وہ چاہتی ہے کہ کسی کے قدم بقدم چلے، کوئی صوفی ملے، کوئی مجذوب ملے، کوئی راستے میں درخت کے نیچے ولی مل جائے، کوئی جوتشی ہی مل جائے، کوئی غیب کی باتیں بتانے والا مل جائے، کوئی عامل مل جائے، تو بہرحال کسی نہ کسی سے تسلی تو ہو دل ناکام کو۔ جس کو چاہا بنا لیا دیوتا، بندے بے امام۔ تو اس منزل پہ پہنچ کر ہم نے اب اس بارگاہ میں جانے کی کوشش کی کہ جس بارگاہ میں پہنچتے ہوئے ایک نئے انداز فکر کی ضرورت ہے۔ ہزار مرتبہ آپ نے سنا ہے اور جبین کو خم کرتے کرتے، مگر یہ کہ جیسا کہ میں ابھی اپنی کسی تقریر میں عرض کر چکا ہوں کہ چونکہ وہ بارگاہ لامحدود ہے، اس لیے جو کچھ بھی کہا جائے، جو کچھ بھی لکھا جائے، اس کی کوئی حد ہی نہ ہو، حد ہی نہ ہو۔
تو آپ اس بارگاہ میں چل کے دیکھیے کہ وہاں وہاں اپنے آپ کو کس شان سے اور کس طرح سے وہ امام کہتے ہیں. اس سے پہلے کہ اب اس بحث کو چھڑا جائے, ایک بہت کام کی بات. شاہ عبد العزیز دہلوی نے حاشیہ لکھا ہے آئے مباہلہ کا, آئے مباہلہ کا حاشیہ, اور حاشیہ پہ لکھا شاہ عبد العزیز دہلوی نے, انہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ مستند مفسر ہے ہند و پاک کا اردو زبان, انہوں نے حاشیہ میں لکھا کہ جب یہ آیت نازل ہوئی اور رسول نکلے تو دیکھیں نام کو دیکھیں, حضرت علی, حضرت فاطمہ, اور اس کے بعد امام حسن, امام حسین ساتھ گئے. علی کے ساتھ امام نہیں آیا ہے, مگر امام حسن, امام حسین ساتھ گئے. یہ شاہ عبد العزیز کا حاشیہ ہے. ظاہر ہے کہ یہ لکھ کے انہوں نے ثابت کیا کہ یہ نام ایسے ہیں کہ جن کے ساتھ یہ لفظ زیب دیتا ہے. یعنی مباہلہ 9 ہجری, ولادت حسن مصطفیٰ 3 ہجری, حسین ابن علی 4 ہجری, 61 میں جا کے 57 کے ہوئے حسین. تو اس طرح سے 6 اور 5 برس کے بچے باہر نکلے تو وہ امام ہو کے نکلے. عبد العزیز نے یہ حاشیہ لکھا, آپ جا کے تاج کمپنی لمیٹڈ کا قرآن لیجئے, اس میں یہ حاشیہ موجود ہے امام حسن, امام حسن. اور اب انہوں نے کیوں لکھا یہ عبد العزیز نے, اس لیے کہ وہاں ایک سند, سند رسول نے بچوں کو دیکھ کے کہا ہما امامان قاما او قعدا, یہ دونوں امام ہیں, کھڑے ہو تو امام ہے, بیٹھے دیکھیے یہ یہ کمال فصاحت پیغمبر ہے, اور کمال بصیرت پیغمبر ہے, اور کمال علم لدنی پیغمبر ہے, جو پیغمبر کو حاصل ہے کہ کھڑے ہو تو امام ہے, یعنی مقام قیام میں حسین آئے تو امام ہے, اور اگر صلح کر کے مقام قعود میں حسن آئے تو امام ہے. صلح حسن سے امامت متاثر نہیں ہے. ہما امامان قاما وقعدا, یہ دونوں کھڑے ہوں یا بیٹھیں تو امام, صلح کریں یا جنگ امام. تو آپ نے دیکھا کہ یہ امامت کا سلسلہ آیا, اور اس کے بعد پھر ایک اور, وہ یہ کہ جتنے مفسرین ہیں, جتنے آپ کے تفسیر کرنے والے ہیں, اس میں قابل ذکر ظاہر ہے شیخ محی الدین عربی ہیں اور دوسرے بھی حضرات ہیں, انہوں نے اپنا حق ادا کیا. تو قلتان شیخ محی الدین عربی نے جب قرآن کی تفسیر شروع کی تو مقدمہ لکھا, ہر مفسر مقدمہ لکھتا ہے, شیخ محی الدین عربی نے بھی مقدمہ لکھا, مقدمہ تفسیر کو شروع کیا کہ فرمایا امام جعفر صادق نے کہ ان اللہ تبارک و تعالی تجلا لعباده فی القرآن, اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے قرآن میں اپنے بندوں کے لیے تجلی کی ہے. امام, امام جعفر صادق. اور اسی طرح سے
ہر ائمہ اہل بیت میں سے کوئی نام جب آیا تو اس کو حلیۃ الاولیاء میں یا قصائص نسائی میں یا اور جو کتابیں لکھی گئی ہیں فضائل میں، مناقب میں، ان سب میں اسی لفظ امام کے ساتھ یاد کیا گیا ہے. یہ جانتے ہوئے کہ پادشاہ وقت کو امیر المومنین کہتے ہیں، بھائی میں توجہ چاہتا ہوں، بادشاہ وقت کو امیر المومنین کہا ہے، امام رضا کو امام رضا کہا ہے، مگر کسی مفسر اور معرق نے مامون رشید کو امام نہیں لکھا. امام ہارون رشید نہیں لکھا، امام متوکل نہیں لکھا. آپ نے دیکھا، یعنی حکومت، طاقت، اقتدار، شوکت، وجاہت، یہ ساری چیزیں امامت کے اجزاء نہیں ہیں. امامت وہی ہے جو آئے، عطا ہو، اور اسی پر بگڑے ہوئے ہیں صاحب عقد الفرید ہم پر، ابن عبد ربو، کہ یہ راضی قوم وہ ہے جو یہودیوں کی طرح آل محمد میں امامت کی قائل ہے، جیسا کہ آل داؤد میں یہودی خلافت اور نبوت کے قائل تھے. یعنی مطلب یہ کہ اگر یہ لوگ کوئی اچھا بھی کام کریں، یعنی کوئی صحیح بات بھی کریں، یعنی یہودی اگر یہ کہیں کہ داؤد کی اولاد نبی ہوگی تو کیا نہیں ہوگی؟ نہیں ہوئی. فرعون کی اولاد ہوئی، بخت نصر کی اولاد ہوئی، کوئی اور بادشاہ کی اولاد نبی ہوئی؟ نہیں. اسی گھرانے میں آئی نبوت، بنی اسرائیل میں آئی. مختلف انبیاء آئے، ہزاروں انبیاء آئے، نام جن کے نہیں معلوم ہے، بعض کے نام معلوم. تو ظاہر ہے کہ آپ کو کہنا پڑے گا، نبوت آئی، آپ کہتے ہی رہے کہ بنی اسرائیل اس عمر کے قائل تھے کہ آل داؤد میں نبوت گئی. اسی طرح سے یہ جو فرقہ ہے راضیوں کا، یہ بھی قائل ہے کہ آل محمد میں امامت ہے، تو آپ کہیں اور لے جائیے. دیکھیے میں کتنی عجیب بات کر رہا ہوں، آپ کہیں اور لے جائیے، مگر شرط یہ ہے کہ جس کو آپ پہلا امام کہیں، پھر اس کے بیٹے کو بھی امام کہیں، اس کے پوتے کو بھی امام کہیں، اس کے پڑپوتے کو بھی امام کہیں، 12 پشتوں تک امامت لے کے جائیں. لے جائیے اشارت یہی ہے، بنائیے ضرور، مگر سلسلے بھیجائے، یقیناً آپ ائمہ ثقہ کو امام کہیں گے. امام غزالی امام ہے آپ کے نزدیک؟ امام غزالی امام ہے، ظاہر ہے امام الصرف ہے، امام الفقہ ہے، امام النحو ہے، امام المنطق ہے، امام الکلام ہے، امام الفلسفہ ہے، امام الاخلاق ہے. یہ جتنے علماء ہیں تھے سبوں کو امام کہا، اور اب دنیا نے اپنی لغت کے اعتبار سے، مگر چلیے اسی کو قبول کرتے ہوئے، امام غزالی کے بیٹے بھی امام ہیں، پوتے بھی امام ہیں، پرپوتے بھی امام ہیں، امام مالک کے بیٹے بھی امام ہیں، پرپوتے بھی امام ہیں، امام اعظم کے بیٹے بھی امام ہیں، پرپوتے بھی امام ہیں. نہیں، فقط امامت وہیں جاتی ہے نسلن بعد نسلین، کہ جہاں وارثان کتاب جائے. ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، ہم نے کتاب کا وارث کیا ان کو جن کو ہم نے اپنے بندوں میں سے مصطفیٰ، ہم نے اپنے بندوں میں سے مصطفیٰ کیا. یہ امام حسن عسکری کو زیب دیتا ہے کہ جب کوئی روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں مجھ سے میرے پدر گرامی علی نقی نے کہا، ان سے ان کے پدر گرامی فقی جماعت نے کہا، ان سے ان کے پدر گرامی علی ابن موسیٰ نے کہا، ان سے ان کے پدر گرامی
گرامی موسیٰ ابن جعفر نے کہا، ان کے پدر گرامی جعفر ابن محمد نے کہا، ان کے پدر گرامی محمد باقر نے کہا، ان کے پدر گرامی علی ابن الحسین نے کہا، ان کے پدر گرامی حسین ابن علی نے کہا، ان کے پدر گرامی علی ابن ابی طالب نے کہا، انہوں نے اللہ کے رسول سے سنا، رسول نے وحی سے سنا، اور جبرائیل نے اللہ سے ہمارے پاس امامت یہ وہ نہیں ہے کہ جہاں یہ کہا جائے کہ مسند نشینی ہے، یہ نہیں ہے کہ خرقہ پوشی ہے، یہ نہیں ہے کہ باپ نے بیٹے کو منتقل کیا، نہیں، وہاں امامت کے معنی یہ ہے کہ علم ہو، شجاعت ہو، عبادت ہو، اور وہی معیار ہو، اور پھر معیار اتنا بلند ہو کہ وہی تک مسلسل ہو، اور پھر وہی کے پال بھی نہ رکے بلکہ یہ کہنا پڑے کہ جبرائیل امین نے اس کو سنا ذات واجب سے، تو اتنے مسلسل جو بندے ہوں اپنے معبود سے، وہ اگر امامت کا دعویٰ کریں تو ظاہر ہے کہ دعویٰ ان کا اس واسطے نہیں ہے کہ کسی کی ضد پہ ہے، ان کا حق ہے، اور وہ اعلان اسی لیے کر رہے ہیں کہ کوئی دھوکہ نہ کھائے۔ تو عجیب بات یہ ہے کہ اب پھر واپس جائیں، جہاں جہاں خلافتیں گئیں، جہاں جہاں تاریخ میں خلافتیں، آپ ایسا کریں کہ لفظ امام کو اس نام کے ساتھ رکھ کے اپنے ذہن میں سوچتے جائیں آہستہ آہستہ کہ کیا زیب دیتا ہے یہ لفظ، لفظ امام کو بازو رکھیے اور سوچیے اپنے ذہن میں، ظاہر ہے یہ سوچنے کا زیادہ وقت ہے، اس میں کچھ بولنے کی گنجائش نہیں ہے، اس لیے کہ اس میں آپ سوچیں گے اپنی تنہائی میں گھر جا کے، ایک ایک کا نام بہت سے ہیں، تو ایک ایک کے نام کے ساتھ لفظ امام لیتے جائیے، کہتے جائیے دیکھیے زیب دیتا ہے کیا. تو دو لفظ ایسے ہیں کہ جو زیب نہیں دیتے، اور یہ تقریر کا آخری جملہ، دو لفظ ایسے، ایک لفظ اللہ کا دیا ہوا، ایک لفظ نبی کا دیا ہوا، اللہ نے کہا امام، نبی نے کہا مولا، شب قدر ہے، بہترین عمل دعا ہے، اور بہترین دعا وہ ہے جو زبان سے نکلے اور قبول ہو. اور ایسی دعا سوا درود کے کوئی نہیں. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. دیکھیے مسلمان کہیں رہے، یہ ملت ظاہر ہے کہ ہم کو محبوب ہے، ہم کو پسند ہے، ہم کو عزیز ہے، ملت کے ہم دوست ہیں، ہم ہمدرد ہیں، ہم بھی ملت میں ہیں، ملت ہماری ہے. دیکھیں ملت واقعی جانتی ہے احسان کو، اس نے درود میں خلفاء کو داخل نہیں کیا، اقتدار وقت تھا، متوکل چاہتا تو کرتا، ہارون رشید چاہتا تو کرتا کہ ہمارا بھی نام لکھ لیجیے، مگر کچھ ہو نہ سکا، اندر آ نہ سکے،
اندر آنے لگے تو رسول نے جو دائرہ بنایا تھا اگر وہ تفیر کی چادر ہو تو اس میں نہ کوئی آ سکا، اور اگر وہ قربہ کا دائرہ تھا تو اس میں نہ آ سکا، اگر وہ کوئی مباہلہ کی حدے تھی تو اس میں نہ آ سکا، اور اگر درود کا اعلان کیا تو یہی کہنا پڑا کہ اچھا ایک علا بڑھا دو، ایک علا بڑھا دو، مگر اللہم صلی علی محمد. خداوندا واسطہ محمد و آل محمد کا ہم کو توفیق بندگی عطا کر. آج کی شب ہم مصروف رہیں ذکر میں، فکر میں، شکر میں. پروردگار اس رات کو چونکہ تو نے ہزار مہینوں سے بہتر قرار دیا ہے، اس رات کے عمل کو ہزار مہینوں کے عمل سے بہتر قرار دیا، خیر من الف، تو پروردگار یہ رات ایسی گزرے کہ ہم جوشن کبیر پڑھیں، ہم اس رات میں قرآن مجید میں عنکبوت و روم و لقمان و دخان پڑھیں، ہم اس رات میں زیارتیں پڑھیں، ہم اس رات میں قضائے عمری کہو یا جتنی رکعتیں معین ہیں اتنا پڑھ لو کہ جیسے کوئی یہ کہے کہ اگر یہ رات واقعی قبول ہو گئی عبادت تو جو نماز پڑھو گے، جو بندگی کرو گے، 83 برس چار مہینے کی ہے، ہزار مہینوں کو برسوں پہ تقسیم کر لو، 83 سال چار مہینے اور 21 کی عمر ہوتی ہے، تو ایسا عمل ہو جائے کہ 83 برس چار مہینے گفتگو ختم ہوئی، شب قدر گزری، امام کی خدمت میں ایک شخص سر جھکائے ادب سے بیٹھا ہوا تھا، امام نے کہا کیا بات ہے، نادم معلوم ہوتا ہے، کہاں فرزند رسول بڑی ندامت ہے، سر شام پوری تیاری تھی، پوری تیاری تھی، اعمال کی تیاری تھی، دل چاہتا تھا کہ رات بھر عبادت کروں، مولا روزے کی وجہ سے کچھ تکان ہوئی، میں سو گیا، سو گیا، نماز صبح کے وقت آنکھ کھلی اور میں جو خجالت میں مبتلا ہوں، ندامت میں مبتلا ہوں، تو آپ نے ایک مرتبہ رخ کیا، کہا تیرے نام اعمال میں تو شب قدر کا پورا ثواب، تیرے نام اعمال میں تو شب قدر کا پورا ثواب، کا فرزند رسول میں سو رہا تھا، کا سوچ تو صحیح، کوئی ایسا عمل بھی ہوا ہے، کوئی ایسا عمل بھی، کہا ہاں فرزند رسول ایسا ہے کہ نصف شب کے وقت نیند کی شدت کے باوجود شدید پیاس لگی تھی، سرانے سے پانی پیا ہوتا ہے نہیں آتا، حسین یاد آ گئے تو میں نے حسین پہ سلام دیا اور اللہ کو میں نے دعا کی اللہ سے کہ ان پر پانی بند کرنے والوں کو رحمت سے دور کر دے، یاد میں جا تیرے نام اعمال میں شب قدر کا حساب لکھ، خدا وندہ واسطہ محمد و آل محمد کا، مملکت پاکستان کی حفاظت ہے.